رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. الحمد للہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد اور توفیق کے ساتھ آج سورۃ المطففین کا ترجمہ ہوگا. مطففین کے معنی ہیں ناپ تول میں کمی کرنا. مطففین کے معنی ہیں ناپ تول میں کمی کرنا، یعنی حقدار کو اس کا پورا حق ادا نہیں کرنا. اس سورت کی شان نزول یہ ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کر تشریف لے گئے تو وہاں کے لوگ ناپ تول میں بہت خبیث ترین لوگ تھے. تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس سورت کو نازل فرمائی اور اس کے بعد وہ مدینہ کے جو لوگ تھے وہ لوگ اپنے ناپ تول کو صحیح کر لیے. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین. ہلاکت ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے، یعنی جو لوگ دوسروں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں اور جب ان کو ناپ کر یا تول کر دینے کی باری آتی ہے تو کم کر کے دیتے ہیں، گھاٹا کر کے دیتے ہیں. تو کیا یہ لوگوں کو امید نہیں ہے؟ کیا یہ لوگ یقین نہیں رکھتے کہ یہ لوگ اٹھائے جانے والے ہیں ایک عظیم دن کے لیے؟ وہ عظیم دن کون سا دن ہے؟ قیامت کا دن ہے. اور اس دن سبھی لوگوں کو رب العالمین کے سامنے کھڑے رہنا ہے، اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر چیز کو بہتر اور بخوبی جانتے ہیں. تو یہ جو لوگ ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، جو لوگوں کو جب لوگوں کے پاس سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اور جب ان کو دوسروں کو ناپ کر یا تول کر دینے کی باری آتی ہے تو اس میں کمی کر دیتے ہیں، یعنی اپنا تھوڑا سا سامان بچانے کی خاطر اپنے ایمان کو اور اپنے رب کی نافرمانی بھی کر دیتے ہیں، اور ذرا سا بھی یہ لوگ سوچتے نہیں کہ ہم سے کتنا بڑا گناہ ہو گیا. اور ناپ تول میں کمی کرنا یہ گناہ ہے کبیرہ ہے، کبیرہ گناہوں میں سے یہ بھی ایک گناہ ہے جو ناپ تول میں کمی کی جاتی ہے. حق دار کو اس کا حق ادا پوری طریقے سے اچھی طریقے سے کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیا یہ لوگوں کو اس دن کا یقین نہیں ہے جس دن یہ لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے؟ تو سب کچھ جو بھی دنیا میں کیا تھا وہ سب ظاہر ہو جانے والا ہے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین. یقیناً بے شک بدکار لوگوں کے نام اعمال سجین میں ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں جو لوگ بدکار ہے وہ لوگوں کے نام اعمال سجین میں ہیں. اور آپ کو کیا معلوم کہ سجین کیا ہے؟ سجین کیا ہے؟ سجین زمین کے سب سے نچلے حصے میں ہے، جہاں پر ظالموں کی، گناہگاروں کی، بدکاروں کی، متکبروں کی، مشرکوں کی روحیں اور ان کے نام اعمال رکھے ہوئے ہیں. کتاب و مرخوم یعنی لکھی ہوئی کتابیں ہیں، بدکاروں کے نام اعمال سجین میں ہیں اور سجین زمین کے نیچے ہے. ویل یوم اذ للمکذبین. ہلاکت ہے اس شخص کے لیے، ہلاکت ہے اس کے لیے جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے، یعنی جو لوگ قیامت کے دن کو، یعنی ہمارا حساب کتاب ہونے والا نہیں ہے، یہ جو لوگوں کا ایسا ایمان ہے، جیسا عقیدہ یا بھروسہ ہے کہ نہیں کچھ نہیں ہے، جو بھی ہے یہی دنیا ہے، یہاں سے جانے کے بعد کچھ ہونے والا نہیں ہے، کچھ حساب کتاب نہیں ہے، تو ویسے لوگوں کے لیے قیامت کے دن ہلاکت ہے، بربادی ہے ویسے لوگوں کے لیے، بہت نقصان ہے وہ لوگوں کے لیے جو قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں، یعنی روز جزا کے دن، قیامت کے دن کو، ججمنٹ ڈے کو جھٹلاتے ہیں.
وما یکذب بہ الا کل معتد اثیم، اور اسے وہی جھٹلاتا ہے جو حد سے زیادہ گناہگار ہے، کوئی شخص نہیں لیکن جو سب سے زیادہ گناہوں میں بڑھتا چلا گیا وہی شخص اس خبر کو، قیامت کی بات کو، قیامت کی جو خبر ہے اس کو جھٹلاتا ہے۔ اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، اور جب اس کے سامنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھی جاتی ہے تو کہتا ہے کہ یہ تو پہلوں کی کہانیاں ہیں، اسے ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، یہ تو سب پہلوں کی باتیں، کچھ نیا بتائے، کچھ نیا اگر آپ کے رب نے آپ پر فرمایا، نازل کیا تو کچھ نیا بتائے۔ تو یہ لوگ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیتیں ان کے پر پڑھی جاتی تو اس کو مذاق سمجھتے تھے، یہ بولتے تھے کہ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، سب پہلے کی اسٹوریز ہے، یہ بس سب پرانا پرانا ہے، ایسا سب فرماتے تھے۔ کلا بل رونا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، یقیناً ان کے دلوں میں زنگ چڑھ چکا ہے ان کے اعمال کی وجہ سے، یعنی یہ لوگ قیامت کے دن کے بارے میں اس لیے ایمان نہیں رکھتے ہیں کیونکہ ان کے دل میں ان کی گناہوں کی وجہ سے زنگ چڑھ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا نقطہ پڑ جاتا ہے، اور اگر وہ توبہ کر لے، یعنی اپنے اس گناہ پر شرمندہ ہو جائے اور اپنے رب کے سامنے جا کر توبہ کر لے، تو اس کو گناہ اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف فرما دیتے، اور وہ جو نقطہ اس کے دل پہ دھبا پڑ جاتا ہے وہ دھبا اس کا مٹا دیا جاتا ہے۔ لیکن انسان گناہوں میں بڑھتا چلا جائے اور سوچے ہی نہیں کہ اسے یہ غلطی ہوئی، اس سے یہ گناہ ہوا، تو اس وجہ سے اس کا پورا دل کالا پڑ جاتا ہے، پورے دل پہ اس کا دھبا لگ جاتا ہے، نقطے پڑ جاتے ہیں، پورا دل اس کا بلیک ہو جاتا ہے، اور جب اس کا دل شیطان کے کنٹرول میں ہو جاتا ہے، اس کو جب اچھے اور برے کی، صحیح غلط، حق اور باطل کی کچھ سمجھ نہیں رہتی۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب یہ شخص کوئی گناہ کرتا ہے نا تو اس کا دل پورا کالا پڑ جاتا ہے، جب ایک گناہ کرتا ہے تو ایک نقطہ پڑ جاتا ہے، اور گناہوں میں بڑھتے چلے جائے تو اس کا پورا دل کالا پڑ جاتا ہے، پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ تو وہی شخص ہے جو یہ قیامت کی خبر، ویسے ہی لوگ اس قیامت کی خبر کو جھٹلاتے ہیں۔ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، یقیناً بے شک یہ لوگ قیامت کے دن اپنے رب کے دیدار سے محروم رہیں گے، یعنی یہ جو لوگ قیامت کی خبر کو جھٹلاتے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، تو یہ لوگ قیامت کے دن اپنے رب کے دیدار سے محروم رہیں گے، رب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو دیکھ نہیں سکیں گے۔ ثم انہم لصال الجحیم، پھر بے شک وہ لوگ جہنم میں جھونکے جائیں گے، یعنی جہنم میں داخل کیے جائیں گے، جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ ثم یقول ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، پھر ان سے کہا جائے گا کہ یہی وہ جگہ ہے جس کے بارے میں تم لوگ جھٹلایا کرتے تھے۔ یعنی قیامت کے دن ایک تو وہ اپنے رب کے دیدار سے محروم رہیں گے، اس کے بعد پھر ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور پھر ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی جگہ ہے جس کے بارے میں تم لوگ دنیا میں جھٹلایا کرتے تھے۔ کلا ان کتاب الابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون، دیکھیے جہاں کہیں پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بدکار لوگوں کے بارے میں فرمایا، وہاں پر نیکوکاروں کی بھی صفت بتائی ہے، نیکوکاروں کے بارے میں بھی بتایا، اور جہاں کہیں بھی جہنم کا ذکر کیا گیا ہے وہاں پر جنت کا بھی ذکر ہوا ہے۔ ابھی جیسے کہ بدکار لوگوں کی روحیں سجین میں تھی، اسی طرح نیک لوگوں کی روحیں علیین میں رہیں گی، علیین آسمان کے اوپر ہے۔ اور کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، بے شک یقیناً نیکوکاروں کی روحیں علیین میں ہوں گی۔ اور آپ کو کیا معلوم کہ علیین کیا ہے؟ علیین مقام ہے آسمان کے اوپر، جہاں پر صرف مقرب فرشتے ہی جا سکتے ہیں۔ یشہدہ المقربون، یعنی جو مقرب فرشتے، جو سلیکٹڈ فرشتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، وہی لوگ وہاں پر جا سکتے ہیں۔ ان الابرار لفی نعیم، بے شک نیک لوگ، نیک لوگ جو ہے، متقی لوگ جو ہے، وہ لوگ نعمتوں میں رہیں گے، اور وہ نعمتیں کیا ہے؟ جنت میں ان کے لیے جو بھی نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تیار کی ہے، اب وہ اپنی ان نعمتوں میں رہیں گے۔ علی الارائک ینظرون، اونچے مسندوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، یعنی اونچے تخت رہیں گے، وہ اپنے تختوں پر بیٹھے دیکھ رہے ہوں گے۔ اور تعارف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، ان کے چہروں سے
یعنی جنتیوں کی چہروں سے ان کی نعمتوں کی تر و تازگی ظاہر ہو جائیں گی. اب جیسا دنیا میں کوئی شخص اگر اس کے پاس سب کچھ ہے, مال دولت اولاد سب کچھ بالکل پرفیکٹ ہے, ہر چیز اس کے پاس صحیح اچھی ہے, تو اس کے چہرے سے ہی اس کی خوش ندوی, وہ خوش ہے یہ چیز اس سمجھ آ جاتی. تو قیامت کے دن بھی جب جنتی جنت میں جائے گا اور اس کی نعمتیں اس کے چہرے پر لاحق ہوئے گی, اس کے چہرے سے ظاہر ہو جائے گی, تو دیکھنے والے کو سمجھ آ جائے گا کہ کتنی اچھی نعمتوں پر ہیں, نعمتوں میں ہیں. یسقونا من رحیق مختوم, اور وہ خالص شراب پلائے جائیں گے, خالص شراب پلائی جائے گی جس میں نشہ نہیں ہوگا اور جس میں بو نہیں ہوگی. جیسا دنیا کی شراب میں بو رہتی ہے, غلیظ بو آتی ہے, بہت خراب بو رہتی ہے وہ, اور جب کوئی شرابی اگر آپ کے پاس سے گزر بھی جائے یا پھر آپ کے مطلب جب نشے میں رہتا ہے تو عجب سی چلن ہو جاتی ہے, اگر آپ کے اوپر گر بھی جائے تو تھوڑی سی صحیح اس کی بو آپ کے پاس آ جاتی ہے, تو ویسی بو نہیں رہیں گی. جنت کی جو شراب ہے اس کی خوشبو مشک کی خوشبو ہے اور اس میں نشہ نہیں ہے, جنت کی شراب میں نشہ نہیں ہے. وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون, تو جو چاہتا ہے سبقت کرنا, یعنی جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ آگے بڑھے تو اس کو چاہیے کہ ایسے نیک کام کرنے میں آگے بڑھے. وہ مزاجہ میں تسنیم, اور اس میں تسنیم کی آمیزش ہے, تسنیم جنت کی ایک نہر ہے, اس کی آمیزش ہے اس میں. عین یشرب بحل مقربون, اور وہ شراب یہ تسنیم یہ جو ہے یہ نیک لوگ مقرب لوگ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سلیکٹڈ بندے ہی پی سکیں گے یہ چیز. تو دنیا میں تو کمپٹیشنز کے لیے آگے بڑھنے کے لیے جاتے ہیں, مطلب ان کے پاس اتنا ہے تو ہمارے پاس بھی ہے نا, ان کا بچہ ایسا پڑھا ہمارا بچہ بھی ایسا پڑھنا, ان کی بیٹی اتنی قابل ہے ہماری بیٹی بھی اتنی قابل بننا, تو وہ سب چیزوں کو سائڈ میں رکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ آگے بڑھے نعمتوں میں آگے بڑھے, تو اس کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ ایسی اچھی نعمتوں کے لیے آگے بڑھے, سبقت کرے. جو شخص کے دل میں یہ شوق ہے کہ وہ زیادہ نعمتیں کمائیں, زیادہ ثواب کمائیں, زیادہ کمپٹیشنز میں جو جانا چاہتے, تو ان کو چاہیے کہ وہ اس میں آگے بڑھے, نیک کام کرنے میں آگے بڑھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ کو آپ کو ہم تمام سبھی لوگوں کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, بے شک مجرم لوگ یعنی بدکار لوگ جو ہیں, کافر لوگ جو ہے, وہ ایمان والوں کو دیکھ کر ہنساں کرتے تھے, ان کو دیکھ کر ہنسی اڑاتے تھے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ, اور ان کو دیکھ کر آنکھ سے اشارے کرتے تھے. وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, اور جب اپنے گھر والوں کی طرف گزرتے یا اپنے گھر کو جاتے تو ان کے ساتھ مزاح کرتے تھے, ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے. اب جیسے کہ آج بھی اگر کوئی ہم فنکشن میں چلے گئے کوئی, اور بہت ہائی فائی فنکشن ہے, اور آپ کو حجاب کرنے کی عادت ہے, اور آپ حجاب میں ہی وہ فنکشن میں جاؤ گی تو سب لوگ ایک دم حقیر نظر سے دیکھیں گے, فنکشن ایسا ہے اور آپ ایسا آ گئے, ایسا کیا, ایسا بالکل حقیر نظر سے ہم کو دیکھا جاتا. تو اس پر یہ لوگ بھی ایسے ہی کرتے تھے, ایمان والوں کو دیکھ کر, جو لوگ کافر جو انکار کرنے والے لوگ تھے, ایمان والوں کو دیکھ کر ہنسی مذاق اڑاتے تھے, ان کو حقیر سمجھتے تھے, اور جب اپنے گھر کی طرف جاتے تھے تو ان کا مذاق اڑایا کرتا تھا, اور ایک دوسرے کو آنکھ سے اشارے کرتے تھے, دیکھو ایسا آگے ایسا. جیسا آج بھی ہوتا ہے, بہت سارے لوگ آج بھی ایسا کرتے کہ اگر کسی تھوڑا حقیر کم تر لوگوں کو, کم درجے کے لوگوں کو دیکھ لیے تو ان کو دیکھ کر انہوں ایسا کیوں آ گئے ہمارے پاس, ایسا سوچتے, تو یہ بہت غلط بات ہے, ویسا ہم کو نہیں کرنا چاہیے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, اور جب ان کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یقیناً یہ لوگ گمراہ ہو گئے, یعنی جو کافر لوگ جو تھے وہ لوگ ایمان والوں کا دیکھ کے کہتے ہیں کہ دیکھو یہ لوگ ہیں تو گمراہ ہو گئے. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ, اور ہم نے انہیں ان کے اوپر نگران یا سیکیورٹی گارڈ بنا کر یا واچ مین بنا کر ہم نے ان کو نہیں بھیجا, یعنی وہ کافر لوگوں کو ایمان والوں کے اوپر نگران بنا کر حافظ بنا کر نہیں بھیجے. فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, تو پس پھر قیامت کے دن ایمان والے کافروں کو دیکھ کر ہنس رہے ہوں گے. جیسا دنیا میں وہ لوگ ایمان والوں کو دیکھ کر ہنسی مذاق اڑاتے تھے, ان کے ساتھ
مذاق بناتے تھے ان کا، تو قیامت کے دن ایمان والے لوگ وہی کافروں کو دیکھ کر ہنس رہے ہوں گے، اونچے مسندوں پر بیٹھے ہوں گے، حل صبح بل کفارو ماں کانو یا فعلون، اور کہہ رہے ہوں گے کہ دیکھو آج ان کو ان کے کام کا، ان کے اجر کا، جو منکرین جو یہ کرتے تھے اس کا بدلہ ان کو آج یہاں پر مل گیا ہے۔ یعنی دنیا میں تو ایمان والوں کا مذاق بنایا کرتے تھے، دنیا میں تو ایمان والوں کے ساتھ ہنسی مذاق اڑایا کرتے تھے، اپنے لوگوں میں جب جاتے تو ایمان والوں کا مذاق بناتے تھے، تو قیامت کے روز ایمان والے لوگ ان کو دیکھ کر ہنسیں گے اور اونچے مسندوں پر، اونچے تختوں پر بیٹھے ہوئے رہیں گے، اور یہ کہیں گے کہ آج یہ کافروں کو ان کا بدلہ مل گیا ہے۔ ان کو جب پتہ چل جائے گا کہ حق پہ کون تھا اور گمراہ کون تھا۔ تو آج اس سورے میں ہم کو یہ معلوم چلا ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں ناپ تول میں کمی نہیں کرنی ہے، کہ حق ناپ تول کا مطلب یہی نہیں کہ ناپ تول جو کامن بیلنس میں جو ہم کرتے وہی ایک چیز نہیں، آپ کے پاس بھی کوئی چیز آتی ہے، کوئی مٹھائی وغیرہ ہے تو ہم ان کو زیادہ دے کے ان کو کم دیتے، ایسا نہیں، یہ بھی چیز سب اگر دیکھا جائے تو ناپ تول میں ہی آتی، وہ ناپ تول تو الگ ہے، لیکن اس میں بھی میں تھوڑا سمجھانا چاہ رہی ہوں، اسی لیے کہہ رہی ہوں یہ بات کہ ہمیں ڈرنا چاہیے اپنے رب سے، اور کوئی بھی غلط کام کرنے سے پہلے، کسی کے بھی ساتھ ناحق کے کچھ کرنے سے پہلے، ایک بار اس دن، اس عظیم دن کے لیے، قیامت کے بڑے دن کے بارے میں ایک بار سوچ لیے کہ اس دن ہمیں اپنے رب کے سامنے کھڑا رہنا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی پڑھا ہے کہ بدکار لوگوں کی، گناہگاروں کی، ظالموں کی، مشرکوں کی، یہ سب لوگوں کے نام اعمال اور ان کی روحیں سجین میں ہیں، اور جو نیک لوگ ہیں ان کے نام اعمال اور ان کی روحیں علیین میں ہیں۔ تو جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد روحیں بھٹکتی ہے، پھرتی ہے، ایسا کوئی بھی بات نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود اپنے کلام میں فرما رہے ہیں، اپنے قرآن، اپنی کتاب میں فرما رہے ہیں کہ بدکار لوگوں کے نام اعمال اور ان کی روحیں سجین میں ہیں، اور نیک اور متقی لوگوں کے نام اعمال علیین میں ہیں، اور قبر میں ہی جنت، اگر کوئی جنتی ہے تو اس کو جنت کی نعمتیں بتا دی جاتی ہے، تو وہ اس کی نعمتیں چھوڑ کے ہمارے پاس کیوں آئیں گا بھاگ کے؟ پھر نہیں آئیں گا، مطلب سوچنے والی بات ہے، جب جنت میں اس کو نعمتیں اس کی بتائی جا رہی ہے تو پھر وہ لوٹ کے ہمارے پاس کیوں آئیں گا؟ نہیں، تو یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ وہ لوگ بولتے کہ انتقال ہونے کے 40 دن تک لائٹ جلا کے رکھنا، مر گئے سو والے انتقال ہو گیا سو والے آتے، ایسی کوئی بھی بات کہیں پر بھی نہیں ہے۔ خود یہاں پر آج آپ پڑھ لیے، سمجھ لیے کہ بدکار لوگ جو ہیں ان کی نام اعمال اور ان کی روحیں تو سجین میں ہیں، اور سجین زمین کے نیچے ہے، اور جو نیک لوگ ہیں ان کے نام اعمال علیین میں ہیں، اور علیین آسمان کے اوپر ہے۔ اور اگر کوئی گناہگار بندہ بھی ہے تو اس کو خبر میں اس کے جہنم کا عذاب بتا دیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر دو فرشتے مسلط کر دیے جاتے ہیں، جو کہ ایک فرشتہ نابینا یعنی اس کو دکھائی نہیں دیتا، اور ایک فرشتے جو رہتے ہیں جن کو سنائی نہیں دیتا، وہ قیامت کے دن تک ان کو عذاب دیتے رہتے ہیں، جو کوڑلا جو بولتے ہیں اس سے ان کا عذاب دیا جاتا ہے۔ تو فرشتے کیا ان کا عذاب دینا چھوڑ کے ان کو وہاں سے نکلنے کے لیے دے سکتے؟ نہیں، فرشتے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرما بردار مخلوق ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ جو بولتے کہ مرنے کے بعد روح بھٹکتی، ایسا کچھ بھی کہیں پر بھی نہیں۔ ہاں البتہ جو شخص اپنے آپ کو سوسائڈ کر لیا، یا پھر اپنے آپ کو مار لیا، ہم جو بھی کر لیا، چاقو سے بھونک لیا، جو بھی ہے، تو قیامت کے دن تک وہ اسی میں وہی کرتے رہیں گا اپنے آپ کو۔ اگر کوئی مثال کے طور پر چاقو سے اپنے آپ کو بھونک کر مرا ہے تو وہ قیامت کے دن تک وہی کرتے رہیں گا۔ تو یہ ایک بات اچھی طریقے سے سمجھنے آ گئی کہ علیین میں نیک لوگوں کی روحیں ہیں اور سجین میں بد لوگوں کی روحیں ہیں، دنیا میں کسی کی روحیں کہیں پر بھی نہیں پٹکتی۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں، جو قیامت کی خبر کو جھٹلانے والے ہیں، یہ صرف وہی جھٹلا سکتا ہے جو حد سے زیادہ گناہ گار ہے۔ اور یہ گناہ کیسا، حد سے زیادہ گناہ میں کیسا پڑا، وہ بار بار گناہوں کو کرتا چلا گیا، اور اس یہ بھی ایک بار بھی نہیں سوچا کہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا، میں شرمندہ ہوں، میں معافی مانگ لوں اپنے رب سے، نہیں، بلکہ گناہوں میں آگے بڑھتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا، اور اس کے دل پورا زنگ لگ گیا، اور اس زنگ لگنے سے اس کا دل کس کے ہاتھ میں ہو گیا؟ شیطان کے ہاتھ میں ہو گیا۔ ابھی اس کے اچھا یا برا بالکل سمجھنے کی صلاحیت ہی اس میں نہیں بچی۔ اور پھر قیامت کے روز جہنمی کو، جو قیامت کی یہ بڑی خبر کچھ جھٹلایا کرتا تھا، روز جزا کے دن کو، اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور پھر کہا جائے گا کہ یہی وہ جگہ ہے جس کے بارے میں تم جھٹلایا کرتے تھے۔ اور پھر نیک لوگوں کے بارے میں بتایا گیا کہ
نام اعمال علیین میں ہوں گے جو نیک ہے متقی لوگ جو ہے وہ لوگ، اور وہاں پر صرف مقرب فرشتے ہی جا سکتے، علیین جو مقام ہے وہاں پر صرف مقرب فرشتے ہی جا سکتے ہیں، اور وہ اونچے مسندوں پر بیٹھے رہیں گے اور ان کے چہرے سے ہی ان کی نعمتوں کی تر و تازگی ظاہر ہو جائے گی، اور وہ خالص مہر لگی ہوئی شراب پلائے جائیں گے جس میں مشک کی خوشبو آئیں گی اور اس میں تسنیم کی آمیزش ہوگی، اور جو چاہتا ہے آگے بڑھنا نیک کام میں تو اسے چاہیے کہ نیکی کے کام میں آگے بڑھے، سبقت کرنے والے کو چاہیے کہ ایسے اچھے کاموں میں سبقت لے جائے۔ پھر بتایا گیا ہے کہ بے شک مجرم لوگ جو ہے، گناہگار جو لوگ، بدکار جو لوگ ہیں، وہ لوگ ایمان والوں کو دیکھ کر ہنسی مذاق اڑاتے تھے، اپنے آنکھ سے اشارے کرتے تھے، اور جب اپنے گھر کی طرف گزرتے تو ایمان والوں کا مذاق اڑایا کر لیتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چلتے تھے۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا کہ ہم نے یہ لوگوں کو ان کے اوپر نگران بنا کر نہیں بھیجا ہے۔ پھر روز قیامت کے دن جب سب کا حساب کتاب ہو جائے گا تو نیک لوگ جو ایمان والے لوگ تھے وہ لوگ بیٹھے رہیں گے مسندوں پر اور کافروں کو دیکھ رہے ہوں گے اور بولیں گے کہ آج ان کو ان کے کیے کا بدلہ مل چکا، یعنی جو یہ لوگ انکار کرتے تھے یہ چیز آج ان کو معلوم چل گئی اور افسوس ہے کہ یہ لوگ جہنم میں ڈالے گئے۔ آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کے نور کو ہمارے دلوں میں بھر دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔